الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى آج انشاءاللہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے متعلق کچھ فضائل اور اس عبادت میں جو بدعات آج کل کی جا رہی ہے ان بدعات کی تفصیل انشاءاللہ کچھ بیان کروں گا. کسی بھی عمل میں اگر انسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک راستے کو چھوڑ دے تو وہ عمل بظاہر اچھا ہونے کے باوجود ناجائز اور گناہ کا سبب بن جاتا ہے. اللہ کے احکام کو پیغمبر کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پورا کرنا یہ ہے دین. اپنے طریقے سے پورا کرنا، اپنے رسم و رواج کے حساب سے اس کو بجا لانا، اس کو بجاوری نہیں کہا جاتا. مصیبت یہ ہے کہ ہماری قوم نیکی کے راستے پر آتی نہیں ہے، اور جب آتی ہے تو اس میں جو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا طریقہ ہے اس طریقے سے ہٹ جاتی ہے. صدقات و خیرات میں آج کل کیا کیا بدعت ہو رہی ہیں یہ بھی ایک بیان کرنے کی چیز ہے، اور اس معاملے میں بھی اصلاح کی ضرورت ہے. آپ دیکھیں جگہ جگہ ٹرسٹ کھلے ہوئے، پنجروں میں بکرے بند ہوتے صدقے کا بکرا، اور دسترخوان لگے ہوئے ہیں، دنیا کھا رہی ہے کھانا. لوگ چندے باکس میں پیسے ڈال ڈال کے جا رہے ہیں، یہ غریب کھانا کھا رہے ہیں. ایک صاحب کا فون آیا کہ ایک زکات دینی ہے کسی ایسے شخص کو جو عمرے پر جانے کے لیے لوگوں سے زکات جمع کر رہا ہے. عمرے پہ جانے کے لیے لوگوں سے کیا جمع کر رہا ہے؟ زکات. 50,000 ہو گئے، 50 رہ گئے. 50,000 ہوئے تو لوگوں نے دیے تو ہوئے ہیں.
میں نے اس سے کہا کہ آپ کو کوئی اور غریب نہیں ملا؟ عمرہ ایک نفلی عبادت ہے، اس کے لیے بھیک مانگنا لوگوں سے، زکاتیں اکٹھی کرنا کہاں سے جائز ہو گیا؟ اور احمق لوگ دیتے بھی چلے جا رہے ہیں. زکات ادا ہوگی یا نہیں ہوگی یہ تو ایک الگ مسئلہ ہے. غریب آدمی کو زکات دی جائے، خواہ عمرے کے لیے دی جائے، خواہ حج کے لیے دی جائے، زکات تو ادا ہو جاتی ہے، لیکن کیا مانگنے والے کو دینا جائز ہے یا نہیں؟ اس میں تو تفصیلات ہیں. ہر بھکاری کو پکڑا دینا، اس کی شریعت میں کہاں اجازت ہے؟ مانگنے کے لیے تو شرائط ہیں، بھیک مانگنے کی ہماری شریعت میں اجازت نہیں ہے. بہرحال میں نے سوچا کہ آج اس موضوع پر کچھ روشنی ڈالوں. تاکہ لوگ اپنے مال کو صحیح جگہ پہ خرچ کریں، اس کے آداب سے کچھ نہ کچھ واقف ہو. سارے احکامات اور ساری تفصیل تو اس بیان میں ممکن نہیں ہے، موٹی موٹی باتیں بیان کر ہوئے چاہ. پہلی بات تو یہ سمجھ لینی چاہیے کہ مسلمان بخیل نہیں ہوتا، بخیل نہیں ہوتا، کنجوس نہیں ہوتا. اگر کسی مسلمان کی جیب سے اللہ کے لیے پیسہ نہیں نکلتا، سارے پیسے کھا جاتا ہے یا اپنے بیوی بچوں کو ہی ختم کر دیتا ہے، اور قوم کے غریب طبقے کے لیے مساکین، بیوگان، یتیم، جہاد، مدارس، مساجد کے لیے اس کے پاس پیسے نہیں ہے یا نہیں خرچ کرتا، تو ایسا آدمی سب کچھ ہو سکتا ہے جنتی ہونے کے علاوہ جنتی نہیں ہو سکتا. جنتی ہونے کے لیے جو اہم ترین شرط ہے وہ یہ کہ بخل سے پاک ہو، کنجوسی نہ ہو مزاج میں. احادیث صحیحہ سے بھی یہ بات ثابت ہے، اور قرآن میں تو بہت ہی زیادہ اسے واضح کیا گیا ہے. قرآن میں جہاں بھی نماز کا ذکر ہے اس کے ساتھ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا ذکر لازمی موجود ہے. کبھی زکات کے عنوان سے، کبھی انفاق کے عنوان سے. انفاق کا معنی بھی خرچ کرنا. نماز زکات، نماز اور زکات، نماز انفاق، انفاق کا معنی خرچ کرنا. ینفقون، قرآن مضارع کا لفظ استعمال کرتا ہے، ینفقون، جیسے یقیمون الصلاۃ ہے. قرآن میں اہل ایمان کی صفت یہ نہیں ہے کہ یحجون، حج کرتے رہتے ہیں. جہاں حج کا ذکر آیا، وللہ علی الناس حج البیت، لوگوں پر لازم ہے کہ بیت اللہ کا حج کرے. اسے ایک دفعہ کر لیا، فرض ادا ہو گیا. مضارع، مضارع عربی میں جو استمرار کے لیے، آپ نے دیکھا ہوگا پریزنٹ انڈیفینٹ کی ڈیفینیشن، ریپیٹڈ ایکشن، بار بار دوہرایا جانے والا. آئی گو، میں جاتا ہوں، کام ہے میرا جانا. آئی ٹیک فوڈ، یہ جو بھی کھاتا رہتا ہوں، عادت ہے. تو جو ریپیٹڈ ایکشن ہے نا، ریپیٹڈ، بار بار دہرایا جانے والا، اس کو عربی میں مضارع سے تعبیر کیا جاتا ہے. یہ کام آپ کی عادت ہے، کرتے رہتے ہیں. قرآن میں نماز کے لیے مضارع کے صیغے استعمال ہو، یقیمون الصلاۃ، نماز قائم کرتے رہتے ہیں، ایک دفعہ پڑھ کے چھوڑ نہیں دیتے، عادت ہے ان کی نماز پڑھنا. نماز کا جب تک عادی نہ بنایا جائے، نماز کے فریضے کو زندہ نہیں کیا جا سکتا. لت پڑ جانی چاہیے، عادت پڑ جانی چاہیے. سوئے ہیں رات کو تو صبح فجر میں اٹھنے کی روزانہ فکر، فجر پڑھ کے دفتر گئے ہیں تو روزانہ ظہر کا خیال کہ ظہر کی نماز. آپ دیکھیں نمازی آدمی کہیں بھی جاتا ہے، سب سے پہلے وہاں جانے کے بعد نماز کی ٹائمنگ پوچھتا ہے، بھائی یہاں مسجد میں جماعت کتنے بجے؟
بے نمازی کو اس سے کوئی غرض نہیں ہوگی. کہتے ہیں اگر وقت پہ مل گئی چلے جائیں گے, نہیں ملی تو کون سی ایسی بات ہے, جہاں اتنی چھوٹتی ہے وہاں ایک اور چھوٹ جائے گی. نمازی ایسا نہیں کرتا. نمازی جہاں جائے گا سب سے پہلے بیٹھنے سے پہلے ٹائم پوچھے گا, بھائی یہاں مسجد میں نماز کتنے بجے. اور اگر آپ نہیں پوچھ رہے تو اس کا مطلب ہے آپ نمازی نہیں ہیں, یہ پوچھنا پڑے گا آپ کو. اس لیے نماز کے لیے لفظ استعمال ہوا یقیمون الصلاۃ, نماز پڑھتے رہتے ہیں, عادت ہے. اور آپ نمازیوں کو دیکھ لیں, واقعی عادت ہے ان کی, تھکتے نہیں ہیں. نہ عید پہ چھٹی, نہ بقرعید پہ چھٹی, نہ شادی پہ چھٹی, نہ سفر میں چھٹی, نہ جہاد میں چھٹی, نہ غم میں چھٹی. کبھی نمازی کے دیکھا کہ گھر میں کوئی میت ہوئی ہو تو اس نے کہا چلو آج میں عصر کی نماز گول کر دیتا ہوں, آج کافی مصروفیت. جو نمازی ہوگا وہ ایسے نہیں کرے گا. کیا ہے بھائی, میت ہو, شادی ہو, بیاہ ہو, جو بھی ہو, نماز تو پڑھنی ہے وقت پر, اور پڑھتے ہیں الحمدللہ. جس طرح نماز کے لیے مضارع کا صیغہ استعمال ہوا ہے, اسی طرح اللہ اللہ والوں کے لیے, جنتیوں کے لیے مال خرچ کرنے کا تذکرہ جب آتا ہے تو وہاں بھی مضارع کا صیغہ استعمال کرنا ہے. ينفقونا, یہ لوگ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے رہتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ایک مرتبہ آئے تھے تو مسجد کے ڈبے میں 5 روپے ڈال دیے تھے, اس کے بعد اگلے سال کا انتظار کر رہے ہیں. ينفقونا, نکلتے رہتے ہیں جیب سے پیسے. صحابہ کرام کے نکلتے رہتے تھے, کبھی قسمت میں, کبھی قسمت میں, کبھی کہیں, کبھی پڑوس پہ, کبھی چچا ذات پہ, کبھی پھوپھی ذات پہ, کبھی بہن پہ, کبھی یتیم بچے پہ, ہوتا رہتا تھا. آج الٹا چل رہا ہے سسٹم, کبھی اس کے پیسے کھا رہا ہے, کبھی اس کے پیسے کھا رہا ہے, کبھی یتیم کے کھا رہا ہے, کبھی جناب بہن کے کھا رہا ہے, کبھی بیگم کا جہیز دبا کے بیٹھ گیا, کبھی سسرال سے کوئی چیز چرا کے لے آیا, سب چل رہا ہے. چوری کرتے رہتے ہیں, لوگوں کو چونا لگاتے رہتے ہیں. دکاندار جب دکان پہ بیٹھتا ہے نا تاجر, تو وہ ٹھگتا رہتا ہے سارا دن. پہلے زمانے میں بھی چوریاں ہوا کرتی تھی, لیکن ایسے کہ وہ بہت بڑا کوئی موقع ملا, چلو جی جھوٹ بول کے ایک دفعہ اپنا مال بیچ دیا, اس پہ پھر ساری زندگی پچھتاتے رہتے تھے, ہائے یہ میں نے حرام شامل کر لیا, ہائے یہ کیا ہو گیا. اور آج ایسا ہوتا ہے دکاندار صبح سے جو جھوٹ بولنا شروع ہوتا ہے, یہ مجھے صدر کے جو دکاندار ہیں خود بتاتے ہیں, جو دیندار ہیں, دیندار داڑھی والے نمازی, وہ بتاتے ہیں کہ صبح سے جو جھوٹ بولنا شروع ہوتے ہیں, دکان بند کرتے وقت تک مسلسل جھوٹ بھی بولتے رہتے ہیں. جیسے اللہ فرماتے ہیں نا کہ ایمان والے اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے رہتے ہیں, تو یہ لوگوں سے مال بٹورتے رہتے ہیں جھوٹ بول بول سارا دن. اتنا جھوٹ بولتا ہے آج کا تاجر, اتنا جھوٹ بولتا ہے کہ کسی چیز پہ بھی اعتماد ختم ہو گیا ہے. آپ دکان سے جو شہد خریدتے ہیں, اس کی پیکنگ پہ کبھی نہ جایا کریں. مجھے شہد کا تھوڑا سا تجربہ ہے, میرا اپنا کاروبار رہا ہے. دکانوں پہ جو آپ شہد خریدتے ہیں, بعض شہد ایسے ہیں کہ اتنی بہترین پیکنگ میں آ رہے ہیں, اتنی بہترین پیکنگ میں کہ لوگ اس کی پیکنگ کو دیکھ کے بہت متاثر ہوتے ہیں, مگر اس میں جو مال ڈلا ہوا ہے ذائقہ بھی بہت ہے اس میں, ایسے کیمیکل ڈلے ہوئے ہیں اس میں کہ وہ میدے کی آنتوں کا بیڑا غرق کر دیتے ہیں, اور لوگ ان کو پیٹ کی میدے کی مضبوطی کے لیے کھا رہے ہیں. ڈاکٹر نے شہد بتایا ہے اس سے میدا مضبوط ہوگا. یہ قوم ہماری ماشاءاللہ اس طرف جا رہی ہے. دکاندار کو اس سے غرض نہیں ہوتی, آپ کسی دکاندار کے پاس جا کے شہد رکھوائیں یا کوئی بھی مصنوعات رکھوائیں, اس سے غرض نہیں ہوگی. وہ یہ نہیں کہے گا حضرت یہ خالص ہے یا نہیں, وہ یہ کہے گا کہ دکان یہ یعنی میرا گاہک یہ خریدے گا یا نہیں خریدے گا, بکے گا یا نہیں بکے گا مجھ سے, ہاں اور مجھے اس میں کیا بچے گا. مجھے اگر اس شہد میں اتنا بچ رہا ہے, اس میں اگر اس سے زیادہ بچت ہوگی تو رکھے, چاہے یہ چینی کا شربت ہو یا شربت بزوری ہو یا عرق گلاب ہو
یہ بھی غنیمت ہے. اگر کوئی عرض گلاب بیچ رہا ہے شہد کے نام پہ چینی ملا کے, چینی کا شیرہ بھی اگر بیچ رہا ہے نا شہد کے نام پہ, ایماندار آدمی ہے تو چینی کھلا رہا ہے نا, کوئی نقصان دہ چیز تو نہیں کھلا رہا. یہ بھی میں سمجھتا ہوں ایماندار ہے جو شہد کے نام پہ چینی کا شیرہ بیچ رہا ہے, لیکن کمبخت کیمیکل ملا کے بیچتے ہیں اس میں جو آپ کے گلے اور آنتوں کا بیڑا غرق کر دیتا ہے. یہ ہو رہا ہے ہمارے ملک میں. بہرحال ایک الگ موضوع ہے, لیکن اللہ رب العزت کیا فرماتے ہیں, ایمان والوں, ایمان والے اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے رہتے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ انما نطعمکم لوجہ اللہ, فرماتے ہیں مساکین کو کھانا کھلاتے رہتے ہیں, اور کیا کہتے ہیں ہم تمہیں کیوں کھلاتے ہیں؟ اللہ کو راضی کرنے کے لیے. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا, ہم تم سے اس کا بدلہ نہیں مانگتے اور اس کا شکریہ نہیں مانگتے. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ, فرمائیے کھانا کھلاتے رہتے ہیں. کھانے کا ذکر قرآن اس لیے کرتا ہے کہ کھانا انسان کی تمام ضرورتوں میں سب سے اہم ترین ضرورت ہے. پیٹ میں اگر روٹی نہ ہو تو تعلیم اور باقی جتنے بھی مزدوری بھی نہیں کر سکتا, پیٹ کی روٹی کی فکر سب سے پہلے. فرمائیے یہ لوگ اہل ایمان مسکینوں کو, وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا, مسکینوں کو کھلاتے ہیں, یتیموں کو کھلاتے ہیں اور قیدیوں کو کھلاتے ہیں. اور کیا کہتے ہیں, انما نطعمکم لوجہ اللہ, ہم تمہیں اس لیے کھلاتے ہیں, ہمیں تمہیں کھلانے کی عادت اس لیے پڑ چکی ہے کہ ہم اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں اور اس کا تم سے بدلہ نہیں مانگتے. انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا, آج ہم تمہاری حاجت پوری کریں گے تو کل اللہ قیامت کے دن میدان حشر میں ہماری حاجت پوری کرے گا اور ہمیں اس دن کے عذاب سے بچائے گا. آج ہم تمہیں اس دنیا کے عذاب سے بچائیں گے بھوک کے عذاب سے, کل ہمارا رب قیامت کے دن ہمیں بھوک کے عذاب سے بچائے گا اور ہماری کوئی غرض نہیں ہے تمہیں کھلانے سے. خیر یہ ایک الگ موضوع ہے کہ شریعت میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی کیا فضائل ہیں. میں بھی اس پہ روشنی ڈالوں گا انشاءاللہ کہ آج شیطان صدقات و خیرات کی عبادت کو کیسے برباد کر رہا ہے. مسلمان کی جیب سے اول تو پیسہ نکلتا نہیں, اگر 1000 روپے کوئی مسجد میں ڈالنے ہوں یا کسی غریب پہ خرچ کرنے ہوں تو بہت زیادہ, وہی 1000 روپے کا ایزی لوڈ کروانا ہو اپنے میں یا کسی اور کے موبائل میں بہت سستا, 1000 روپے ہی تو ہے, ایسے 2 منٹ ایسے کھو جاتا ہے. آپ اگر کوئی مولوی صاحب چندہ مانگ رہے ہو نا کہ جہاد کے لیے یا کسی مدرسے کے لیے یا غربا مساکین کے لیے, تو عموماً دیکھا ہے لوگ ماشاءاللہ خرچ کرنے والے کرتے بھی ہیں, لیکن ہم سب اس میں برابر ہیں. طبیعت پہ بڑا گرا گزرتا ہے کوئی بڑا نوٹ نکالے 5000 کا یا 1000 کا, لیکن آپ دل سے پوچھیں, میں بھی اس میں شامل ہوں, ہم سب برابر ہیں اس میں, ہماری آپس کی جو دعوتیں ہیں جو صرف دوستوں کو خوش کرنے کے لیے ہوتی ہیں, اور دوست بھی وہ جو جنہوں نے جینے مرنے کی قسمیں نہیں اٹھائی ہوئی ساتھ میں. ایک تو دوست ہوتا ہے نا, آپ کو پتا ہے کہ کل میں اگر خدا نخواستہ کوئی دشمن نے مجھ پہ حملہ کیا تو یہ اپنا سینہ پیش کرے گا اس کے سامنے, مجھے بچا لے گا, ایسی دوستیاں تو آج کل شارٹ ہیں. دوست وہی جن کے ساتھ انسان صبح شام ٹائم گزارتا ہے. ان دوستوں کی آپس کی دعوتیں صرف زبان کے ذائقے کے لیے اور محفل کو گرم کرنے کے لیے, ان میں 3-3, 4-4 ہزار روپے آرام سے اڑ جاتے ہیں, آرام سے. اس پہ طبیعت کبھی گرا نہیں گزرتی کہ یہ کیا ہو رہا ہے, یہ 4000 روپے کیسے ختم ہو گئے. تو اول تو میرے بھائی آج کا مسلمان اللہ کی راہ میں جس طرح مال خرچ کرنا چاہیے کرتا نہیں ہے, اور اگر کرتا ہے تو کہاں کرتا ہے, میں ذرا وہ آپ کو بتاتا ہوں. آج کے مسلمان کا سب سے زیادہ زور صدقات و خیرات میں بکروں پر ہے, صدقے کا بکرا. آپ نے جگہ جگہ اشتہار لگے ہوئے دیکھے ہوں گے, صدقے کا بکرا 8000 روپے, اور ایک بیچارہ غریب مسکین سا بکرا جس پہ خود صدقہ کرنے کو دل کر رہا ہوتا ہے,
کہ بھائی تو 500 روپے کا اس کو چارہ کھلا دے، وہ بھی تو جانور ہے، پنجروں میں بکرے جگہ جگہ بند نظر آئیں گے آپ کو، اور وہ بازار وہ بکرے یہ بک رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں کھلاؤ، ہمیں نہ کاٹو کھلانے کے لیے، بزبان حال بک رہے ہوتے ہیں وہ. اسلام میں یہ خوب یاد رکھیے، صدقے کے بکرے کا کوئی تصور نہیں. تھوڑی سی آپ کے آپ کہیں گے یہ کوئی مولوی صاحب ہر دفعہ کوئی نئی چیز مارکیٹ میں لاتے ہیں. اگر نئی چیز لا رہے ہیں آپ کو نہیں لگ رہی ہے یہ پرانی، پرانی یہی ہے، یہ نئی، یہ جو صدقے کے بکرے ہیں نا یہ اب آئے ہیں، اسلاف میں اس کا کوئی ثبوت نہیں تھا. خلفائے راشدین کی سیرت میں کبھی پڑھا کسی ایک صحابی نے بکرے کو اللہ کے نام کا صدقہ کیا ہو؟ صدقات و خیرات کا بنیادی مقصد غریب کی حاجت پوری کرنا ہے، کیا خیال ہے؟ یہی مقصد ہے نا. قرآن کہہ رہا ہے انما نطعمکم لوجه اللہ، ہم تمہیں اس لیے کھلاتے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے، آج ہم تمہاری حاجت پوری کریں گے، کل اللہ ہماری حاجت پوری کرے گا. مطلب کیا ہوا؟ غریب کی حاجت، بولو بھائی، غریب کی حاجت پوری ہو جائے. مجھے ایک بات بتائیے، حاجت پیسوں سے زیادہ پوری ہوتی ہے یا بکرے سے پوری ہوتی ہے؟ آپ کسی غریب کو 8,000 کا بکرا پکڑا دیں یا 8,000 کیش پکڑائیں، اختیار دے دیں کہ چاہو تو یہ بکرا لے لو، چاہو تو 8,000 کڑک کڑک 1,000 کے 8 نوٹ لے لو، تو وہ بتائیے کس کو ترجیح دے گا؟ کہے گا بھائی بکرے کا میں کیا کروں گا، غریب آدمی ہوں، مجھے بڑا گوشت مل جائے بہت ہے، چھوٹا گوشت ڈیفنس سوسائٹی میں نہیں لوگ کھا رہے، اتنا مہنگا ہو گیا ہے، اور آپ یتیموں کو چھوٹا گوشت کھلا رہے ہیں. لیکن نہیں، بدعتی یہ کہے گا نا نا نا، بکرا جب تک ذبح نہیں ہوگا، جانور کا خون نہیں بہایا جائے گا، میرے سر سے بلائیں نہیں ٹلیں گی. اللہ کو راضی کرنے کے لیے تو صدقات کرنے کا تصور ہی نہیں ہے نا، صدقات کیے بھی جاتے ہیں بلاؤں کو ٹالنے کے لیے. ایسے کام کرتے کیوں بھائی جس سے چڑیلیں اور بلائیں آئے ٹھیک ہے، ان کو ٹالنے کی ضرورت بھی ہے. اور اگر کر لیے، اور یقیناً صدقات سے بلائیں بھی ٹلتی ہیں، تو آدھی سے ثابت ہے. پہلی بات تو یہ کہ خالص ایمان کا تقاضا یہ ہے، کامل ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اس میں دنیاوی غرض کوئی بھی نہ ہو، حتیٰ کہ صدقات اور بلاؤں کو ٹالنا بھی مقصود نہ ہو. قرآن سے ہی پتہ چلتا ہے، قرآن جہاں اہل ایمان کے صدقے کا ذکر کرتا ہے وہاں آخرت کی ہولناکیوں کا تذکرہ کرتا ہے کہ یہ اللہ کی راہ میں اس لیے خرچ کرتے ہیں تاکہ آخرت کے عذاب سے اپنے آپ کو بچا سکے. یہ دنیا کی بلائیں آخرت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے، ان کے ٹالنے کی فکر ہوتی ہے، اور آخرت میں اپنے آپ کو عذاب سے بچانے کی، گناہوں کی معافی کی فکر نہیں ہوتی. لیکن چلیے اگر آپ کی نیت آخرت نہیں ہے، دنیا میں بلائیں ہی ٹالنا مقصد ہے، تو یاد رکھو بکروں سے بلائیں نہیں ٹلتی، اور بلائیں آئیں گی. بکرے کی بدعائیں لگ گئی اگر، وہ بکرا بھی تو آخر ایک اللہ کی مخلوق ہے نا، وہ کہے گا اے اللہ یہ غریب کو پیسے دے سکتا تھا، یہ ان 8,000 روپے میں بڑا گوشت اس سے دگنی مقدار میں خرید کے بانٹ سکتا تھا، یہ ان 8,000 میں غریب کے گھر آٹا ڈلوا سکتا تھا جو 2-3 مہینے چل جاتا، اور اس نے ایک بکرا کاٹ کے غریب کو 2 دن تو کھلا دیا اور 28 دنوں کا انتظام نہیں کیا. ایسی بدعت کے لیے اللہ جس نے مجھے بھیڑ چڑھایا، ایسی بدعت کی بھیڑ مجھے چڑھایا، تو کیا معلوم وہ بکرا آپ کو کیا کیا بدعائیں دے. ہمارے حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالی فرمایا کرتے تھے کہ ہماری جو پاکستانی قوم ہے نا، اسے کھلانے کی عادت پڑ گئی، رشوت کھلانے کی. کام اٹکا ہوا ہو تو بڑے افسران کو رشوت کھلائی جاتی ہے کہ بھئی یہ لے لو اور ہم سے ٹیکس معاف کر دو یا جو جرمانہ لگائے وہ. تو فرماتے تھے کہ شاید لوگوں کا تصور یہ ہے کہ کوئی مریض گھر میں پڑا ہوا ہے، اور اب ان کا خیال یہ کہ بچنے والا نہیں ہے، موت کا فرشتہ اس کی جان لے کے جائے گا، تو موت کے فرشتے کو انسان کی جان کے بجائے بکرے کی جان دے دیتے ہیں، بھائی تو اس کو لے جا، اس کو کاٹ کے
رشوت دینے کی کوشش کرتے ہیں موت کے فرشتے کو کہ ہمارے مریض کو بچا لے اور بکرے کو لے جا. پر میں وہ ایسا ہوشیار ہے, وہ بکرا بھی لے جاتا ہے اور مریض بھی لے جاتا ہے. کل کسی کا فون آیا کہ بیگم صاحبہ نے یہ کہا ہے کہ میں اللہ کے نام پہ جانور حلال کرنا چاہتی ہوں. ایک صاحب نے فون کیا, میری بیگم صاحبہ نے کہا ہے کہ میں اللہ کے نام پہ جانور, بولو بھائی, ذبح کرنا چاہتی ہوں. تو مجھ سے یہ پوچھ رہے تھے کہ حضرت اس جانور کو اگر ہم نے ذبح کیا, یعنی جانور ہم نے جب ذبح کیا اللہ کے نام پہ, تو اس کا گوشت ہم خود بھی کھا سکتے ہیں یا نہیں کھا سکتے, یہ مسئلہ پوچھ رہے تھے. میں نے کہا پہلے آپ یہ پوچھیں کہ اللہ کے نام پہ جانور ذبح کرنے کا اسلام میں کوئی تصور بھی ہے یا نہیں ہے. اللہ کے نام پہ جانور ذبح کرنا صرف اور صرف بقرعید کے 3 دنوں میں مشروع ہے اور عقیقے میں. اس کے علاوہ اللہ کے نام پہ جانور ذبح کرنا عبادت نہیں ہے, عبادت میں اپنی طرف سے نہیں کر سکتے. دیکھیے بقرعید میں ہم 4 قسم کے جانور ذبح کرتے ہیں اللہ کے نام پہ, اونٹ, گائے اور بیل وغیرہ, دمبا اور بھیڑ وغیرہ, اور چوتھا بکرا بکری وغیرہ, یہ 4 ہے نا. ایک آدمی کہتا ہے میرے پاس گائے کے پیسے نہیں ہے تو میں اللہ کے نام پہ مرغی ذبح کرتا ہوں, وہ بھی تو جانور ہے, اگر کر دوں اللہ کے نام پہ مرغی کو قربان کر دیتا ہوں, ہو جائے گی قربانی یا ثواب ملے گا اس کو؟ علماء کہیں گے کہ شریعت نے ہمیں 4 جانوروں کو اللہ کے نام پہ قربان کرنا اس کو تو عبادت قرار دیا ہے, 5واں کوئی جانور ابھی تک ایسا نہیں ہے جس کو اللہ کے نام پہ ذبح کرنا کوئی عبادت. اس میں اپنی طرف سے نہیں کچھ کر سکتے آپ کہ میں چڑیا مار رہا ہوں اللہ کے نام پہ, میں جو ہے وہ ہرن شکار کر رہا ہوں اللہ کے نام پہ. گوشت کھانے کے لیے آپ کریں, آپ کبوتر کا شکار بھی کر سکتے ہیں, گوشت ایک انسان کی حاجت ہے, اس کا ثواب نہیں ہے. ہم فارمی مرغیاں روزانہ صبح شام ذبح کرواتے ہیں, کوئی 1 کلو کوئی 2 کلو کا گوشت گھر میں لا رہا ہے, تو کیوں ذبح کرواتے ہیں, بھائی یہ گوشت چاہیے. یہ نہیں کہتے بھائی ذرا تو اللہ کے نام پہ ایک مرغی ذبح کر دے تاکہ اس کا ثواب میں اپنے دادا مرحوم کو پہنچا دوں. کبھی دیکھا آپ نے؟ پتا یہ مرغیاں گوشت کھانے کے لیے اللہ کے نام پہ ذبح ہونے کے لیے نہیں ہے, ذبح کرتے ہوئے اللہ کا نام تو ضرور لینا پڑے گا اس کو تاکہ اس کا گوشت حلال ہو جائے, لیکن گوشت کی ضرورت ہوگی تو ذبح کیا جائے گا, نہیں ہوگی تو ان فارمی مرغیوں کو بھی کچھ نہیں کہا جاتا, تو یہ دیسی بکروں کو بیچاروں کو کیوں میرے بھائی بھیڑ چلاتے ہیں. یہ وبا اتنی زیادہ پھیلتی چلی جا رہی ہے, اس کے ایک نقصان تو بدعت ہونے کا جو مستقل گناہ ہے, اس کے علاوہ بہت سارے نقصانات ہیں. بدعت کا نقصان تو یہ, دیکھیے عقیقہ جو ہے نا, عقیقے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جانور کو ذبح کرو, لڑکے کی طرف سے 2 بکرے یا 2 دمبے یا 2 گائے کے حصے آپ لے سکتے ہیں, اور لڑکی کی طرف سے 1. لیکن بعض علماء کے نزدیک عقیقہ بھی منسوخ ہے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی کی جو ذاتی رائے ہے, اپنی رائے, وہ یہی ہے کہ جب سے بقرعید کی قربانی مشروع ہوئی ہے شریعت میں, 10 ذی الحجہ کی قربانی, اس نے تمام قسم کی قربانیوں کو منسوخ کر دیا ہے. اسلام میں پہلے زمانے جاہلیت کی رسومات تھی, رجب میں جانور ذبح کیا جاتا تھا, اور یہ عقیقے کا جو جانور ذبح ہونا, یہ اسلام سے پہلے زمانے جاہلیت میں بھی صحابہ کرام اولاد کی پیدائش پہ جانور ذبح کیا کرتے تھے. جب 10 ذی الحجہ کا دن مسلمانوں کے لیے قربانی کے لیے متعین ہوا تو بہت ساری قربانیاں منسوخ ہو گئیں. رجب کی قربانی منسوخ, آج کوئی بھی رجب میں جانور ذبح کرنے کا قائل نہیں ہے. ممکن ہے آپ اس بات کو سن کے بہت سے لوگ ہو جائیں بدعتی, تو ایک الگ بات ہے, لیکن اب تک بہرحال کوئی بھی نہیں تھا, سب منسوخ مانتے ہیں. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی کی جو ذاتی رائے ہے وہ یہ ہے کہ اس قربانی نے, بقرعید والی قربانی نے, عقیقے کی قربانی کو بھی منسوخ کر دیا ہے. لہذا امام ابو حنیفہ کے نزدیک عقیقہ بھی اب سنت عمل نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ لیکن اس میں ہمارے
احناف نے، فقہا نے صاحبین کے قول پہ فتویٰ دیا ہے، امام ابو یوسف اور امام محمد رحمہ اللہ تعالی کے قول، ان کے نزدیک عقیقہ اب بھی مستحب اور سنت عمل ہے، لہذا اس میں دونوں اختیار ہیں، آپ چاہیں تو امام حنیفہ کی رائے پر عمل کریں، چاہے تو صاحبین کی رائے پر عمل کریں، کر سکتے ہیں، بدعت نہیں کہا جائے گا اس عمل کو، احادیث صحیحہ سے ثابت ہے، لیکن بس عقیقہ اور بقرعید کی قربانی، اس کے علاوہ جانور ذبح کرنا بذات خود کوئی عبادت نہیں ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے، ہمارے ہاں جو بکروں کو ذبح کیا جاتا ہے اس میں کچھ ہندو عقیدے کا تصور بھی ہے، ہندوؤں کے ہاں جانوروں کو بھیج چڑھایا جاتا ہے، وہ خون وون ان کا بنیادوں میں گرایا جاتا ہے، تو ہمارے ہاں بھی کچھ اسی قسم کا تصور آیا کہ اسٹاک ایکسچینج میں مارکیٹیں، پرانا دور تھا ہمارے بچپن کا دور، تو آپ کو یاد ہوگا ایک دفعہ اسٹاک مارکیٹیں بہت زیادہ گر گئی تھی، لوگوں کا دیوالیہ نکل گیا تھا، کروڑوں کروڑوں روپے لوگوں کے ڈوب گئے، اور لوگ جو بروکر ایجنٹ تھے وہ ملک چھوڑ کے بھاگ گئے تھے۔ اس وقت ایک صاحب نے مجھے بتایا جو وہاں جاب کرتے تھے، انہوں نے بتایا کہ اب اسٹاک ایکسچینج میں ملازمت کرنے والے لوگ اتنے بے چین، اتنے مسترب ہو گئے کہ اب ویلیو شیئرز کی کیسے بڑھائی جائے، اس کے تمام حربے اختیار کر لیے۔ اب بکروں پہ بات آ چکی ہے، اسباب سارے اختیار کر لیے، مشرکین مکہ جب پہلے اسباب سارے اختیار کرتے تھے نا، سمندر میں جاتے تھے اور طوفان آنے لگتا تو پہلے اپنے معبودوں پہ پکارتے، لیکن دیکھ لیتے نا جب کوئی مدد نہیں کر رہا تو بکروں کو وہ بھی نہیں لاتے تھے بیچ میں، وہ بھی پھر بالآخر سارے مل کے دعو اللہ مخلصین لہ الدین، اللہ سے دعائیں مانگتے تھے کہ اللہ سے دعائیں ہی مدد کر سکتی، دعاؤں سے ہی کام بن سکتا ہے، اس کے علاوہ کسی اور ذریعے سے کام نہیں بن سکتا۔ لیکن آج معاملہ اس کے برعکس ہے، آج آخر میں بھی دعاؤں پر نہیں آتا، بکروں پہ آ جاتا ہے۔ اسٹاک مارکیٹیں جب گری ہیں تو اب جناب اسٹاک ایکسچینج کی جو جس کی اتنا بہترین فرش ہے، آپ نے تو دیکھا ہی ہوگا، ایسا بہترین اس کی ٹائلیں لگی ہوئی ہیں، بکروں کا وہاں کوئی یعنی کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ ان ٹائلوں پہ بکروں کو لا کے کھڑا کیا جائے، لیکن جہاں زیادہ بولیاں لگتی تھیں شیئرز کی خرید و فروخت جس مارکیٹ میں ہوتے تھے، وہاں درجنوں بکرے لائے گئے ہیں، ان کو اس جگہ پہ گھماتے تھے اور ذبح کرتے چلے جاتے تھے، گھما رہے تاکہ یہاں سے پتا چلے گی اس مارکیٹ کو اٹھانے کے لیے یہ بکرے ذبح کیے جا رہے ہیں، ادھر ادھر ایسا نہ ہو کہ کسی اور کے ٹیبل میں چلے جائے اور اس کے بارے میں آرے ہو جائیں۔ یہ والی مارکیٹ ہے جہاں سودے ہوتے، جہاں جوا اور سٹا کھیلا جاتا ہے، یہاں بکروں کو گھمایا جائے گا، سات چکر ایک بکرے کو لگائے گئے، اس کے بعد ذبح کیا گیا، دوسرا بکرا ذبح کیا، خون بھی وہیں گر رہا ہوگا۔ ساری ہندوانہ باتیں جو ہندوؤں سے آئے، بنیادوں میں بعض وقت جانوروں کا خون ڈالا جاتا ہے۔ یاد رکھیے کہ اس عمل سے ثواب نہیں ملے گا، اگرچہ آپ غریب کو بکرے کا گوشت کھلا بھی کیوں نہ، گوشت تو حلال رہے گا کیونکہ اللہ کے نام پہ جانور ذبح کیا ہے، گوشت حرام نہیں ہو جائے گا، لیکن اس سے آپ کو صدقے کا ثواب نہیں ملے گا، شریعت کی بتائی ہوئی تعلیمات پر عمل نہیں کیا۔ فقہائے کرام یہاں تک لکھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص نظر مان لے، منت مان لے کہ میرا فلاں کام ہو گیا تو میں اللہ کے نام پہ ایک بکرا ذبح کروں گا، سمجھ میں آ رہی ہے بات، تمام فقہ کی کتابوں میں لکھا ہے، آپ نے منت مان لی کہ اللہ اگر میرا فلاں کام ہو گیا تو ایک گائے ذبح کروں گا یا ایک بکرا ذبح کروں گا، تو بھی کام ہو گیا، آپ پر بکرا ذبح کرنا ضروری نہیں ہے، یہ منت اس طرح سے منعقد ہوتی نہیں ہے۔ اور فقہ اس کی دلیل یہی لکھتے ہیں کہ جانور ذبح کرنا بقرعید کے علاوہ عبادت نہیں ہے، اور نظر عبادت کی منعقد ہوا کرتی ہے، لہذا آپ پر لازم ہوگا کہ آپ بکرے کی قیمت صدقہ کر دیں اگر نظر پوری ہو گئی ہے۔ تو ایک بدعت تو میرے بھائی یہ ہے، آئندہ سے اس سے اجتناب کریں گے نہیں کریں گے؟ آئندہ جب غریب کی مدد کا خیال آئے، اور آنا چاہیے، تو چپکے سے پہلا طریقہ تو یہ کہ کچھ نوٹ پکڑا دیں سیدھے ہاتھ سے کہ بائیں ہاتھ کو پتا نہ چلے، اس کی جیب میں ڈال دیں، یہ لے بھائی جا شاور۔ اور اگر کھانا ہی کھلانا ہے، بعض دفعہ انسان کو کھانا کھلانے میں آسانی ہوتی ہے، بعض دفعہ کھانا اس لیے بھی انسان چاہتا ہے کہ کھانا پہ میں زیادہ زور لگاؤں، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ پاس غریب اس قسم کے ہوتے ہیں، لالچی قسم کے، اگر آپ نے پیسے پکڑا دیے وہ کم بہت روٹی نہیں کھائے گا، وہ سگریٹ پی لے گا، جا کے چائے پیے گا،
50 روپے دیے، 50 روپے کی دودھ پتی پی جائے گا وہ سارا دن بیٹھ، سگریٹ پی جائے گا. تو انسان چاہتا ہے کہ اس پہ میں رحم کروں، اس کا پیٹ بھرے، اس میں کوئی طاقت آئے، تو اس کو ہوٹل پہ لے جا کے بٹھا دیا، ہاں بھائی کھانا تیرے سامنے، یہ کھا، پیسے میں کاؤنٹر پہ دوں گا. اس لیے کھانا کھلانا میں بھی کوئی حرج نہیں بلکہ ثواب ہے. راشن ڈلوا دینا کسی کے گھر میں بہت اچھی بات ہے، یہ کام کرنے چاہیے. آئندہ سے بکروں کو چھوڑ دیں، صحیح ہے. بکروں کا صدقہ کرنے کا ایک بہت بڑا نقصان یہ بھی ہے، قرآن مجید میں اللہ نے دعویٰ فرمایا انا کل شیء خلقناہ بقدر، فرمایا ہم نے ہر چیز کو ایک اندازے سے پیدا کیا. لامحدود دنیا میں کوئی چیز نہیں، آسمان سے پانی ایک اندازے سے برستا ہے، رزق ایک اندازے سے تقسیم ہوتا ہے، بکرے بھی ایک اندازے سے پیدا ہوتے ہیں، نہ اتنے زیادہ پیدا ہوتے ہیں کہ ہر آدمی مفت میں، ہر غریب سے غریب بھی مفت میں کھائے، ایسا نہیں ہوتا. اللہ چاہتے ہیں کہ کچھ تھوڑا سا محنت کر کے ان کو رزق ملے. رزق کی اتنی فراوانی نہیں ہوتی اللہ کی طرف سے کہ آپ کو گھر بیٹھے مفت میں ہر چیز ملتی چلی جائے. اتنی ترقی دنیا کے کسی ملک نے نہیں کی ہے، اور اگر کی بھی ہے تو لوگوں کا مال غصب کر کے کی ہے. ورنہ ایک بزرگ تھے، ان کے گھر ایک صاحب جاتے، روزانہ دال کھانے کو ملتی. ایک وہ آدمی تنگ آگے کہتے ہیں حضرت آپ کے یہاں روزانہ دال ہی کیوں پکتی ہے؟ تو انہوں نے کہا حلال جو ہے نا اتنا ہی ملتا ہے، حلال اتنا ہی ملتا ہے. تو حلال تو محنت کر کے ہی ملے گا. ہاں اگر ایک آدمی ڈکیتی پر چوری پر اتر آئے تو ایک الگ بات. اللہ کی طرف سے رزق ایک اندازے سے تقسیم ہوتا ہے. وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، اللہ فرماتے ہیں اگر ہم آسمان سے اتنا رزق برساتے، اتنا رزق برساتے کہ انسان کی ضرورت سے کئی گنا زیادہ ہو جاتا اور انسان کو رزق کے حصول کے لیے محنت نہ کرنی پڑتی، فرمایا یہ سارے میرے باغی اور سرکش ہو جاتے، مجھے پھر کوئی بھی یاد نہیں رکھتا. کوئی پریشانی نہیں ہوتی تو اللہ کسی کو یاد آتا. ابھی تو دیکھو کل رات 10 بجے لائٹ گئی تھی اور ماشاءاللہ صبح 10 بجے آئی ہے، کتنا رو رو کے لوگوں نے اللہ کو یاد کیا اور کس قدر گناہ معاف ہوئے ہمارے. 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ اور 10 بجے آنے کے بعد سب کچھ تھے کہ اب تو آ گئی، 15 منٹ بعد پھر چلی گئی. بھروسہ ہی نہیں کہ آئی ہے تو کتنی دیر. مجھے تو جب لائٹ نہیں ہوتی خوشی ہوتی ہے آنے کی کہ اب آئے گی، جب آتی ہے تو خدا کی قسم اپنی حالت یہ بتا رہا ہوں کہ اب پھر خوشی نہیں ہوتی، پتہ نہیں کب چلی جائے. نہ آدمی کمپیوٹر پہ بیٹھ سکتا ہے، نہ آدمی گھر میں کوئی مطالعہ کر سکتا ہے. دن کی روشنی میں، سورج کی روشنی میں آپ جو کتاب پڑھ لیں. آج کل تو ہماری جتنی کتابیں ہیں وہ کمپیوٹر میں آ گئی، 5 لاکھ کتابیں ہیں. میرے پاس ایک سی ڈی ہے جس میں 5 لاکھ کے قریب کتابیں ہیں. تو ہماری تو ساری تحقیق وہ کمپیوٹر پہ ہی ہوتی ہے بیٹھ کے. کوئی ہم نے کسی مسئلے کی تحقیق کرنی ہو تو کمپیوٹر، ہر چیز موجود ہے. اس کے لیے بجلی ہونی چاہیے، بجلی نہیں ہے تو گھی. یو پی ایس کا انتظام، یو پی ایس کے لیے بھی چارجنگ چاہیے، بجلی ہو تو چارج ہوگا. دیکھیں بجلی گئی، لائٹ گئی بیان کے دوران، اب جنریٹر کی آواز آئے گی پھر پتہ نہیں چلے گا کہ آج بیان جنریٹر کا ہے یا میرا بیان. وہ بھی اپنی بول رہا ہوگا، میں اپنی بول رہا ہوں. تو انشاءاللہ ہماری مغفرت اللہ نے چاہ ویسے ہی ہو جائے گی. قیامت کے دن فرشتے بلائیں گے، بولیں گے بھائی پاکستانی ہے یا غیر پاکستانی؟ اگر ہم نے کہا پاکستانی جاؤ جنت، غیر پاکستانیوں کا حساب کتاب ہوگا بہت اچھی طریقے سے. پاکستانیوں کا اللہ نے چاہا تو کوئی حساب و کتاب نہیں ہو. اللہ تعالیٰ یہ پوچھیں گے پاکستان میں عوام میں تھے یا حکمرانوں میں تھے؟ اگر عوام سے تمہارا تعلق ہے بغیر حساب کتاب کی جنت میں، اور اگر تمہیں کوئی کسی علاقے کے ناظم تھے، گورنر تھے، تو شاید بغیر حساب کتاب کے جہنم. سمجھ آ گئی نا بات؟ بظاہر ایسا ہی لگتا ہے، باقی جنت جہنم ہونے کا کوئی یقینی فتویٰ تو کوئی لگا نہیں سکتا، لیکن بظاہر ایسا ہی لگتا ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا میرے بھائی کہ ایک بہت بڑا نقصان ان صدقے کے بکروں کا یہ بھی ہے کہ اللہ رزق تقسیم کرتے ہیں ایک اندازے کے ساتھ. جانور کی پیدائش بھی ایک اندازے سے ہوتی ہے کہ اتنے ہو جن میں بقرعید کے لیے اتنے جانور مل جائیں ان کو، اور روز کھانے کے لیے اتنے مل جائیں. اب ہوتا یہ ہے کہ اب اگر آپ صدقے کے نام پہ بکرے پورے سال ذبح کرتے رہے تو چھوٹے گوشت کی قیمت غیر معمولی طور پہ بڑھ جائے گی، جیسے کہ بڑھ گئی ہے. میرا خیال ہے نہیں آ رہی بس، کیونکہ اللہ ان صدقے کے بکروں کے حساب سے تھوڑی بکرے پیدا کرتے ہیں. یہ والے بھی، یہ جو پنجرے میں غریب مسکین قسم کے بکرے، اللہ نے تو اتنے جانور پیدا کیے ہیں کہ گوشت کی قیمت ایک اندازے سے رہے، نہ بہت مہنگا ہو نہ بہت سستا ہو.
غریب آدمی ہفتے میں ایک دفعہ کھا سکے، مالدار آدمی ایک دن کے ناغے کے ساتھ کھا سکے. یہ ایک حساب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کا رزق بانٹنے میں، کہ مالدار کو یہ چیز روزانہ ملے، غریب کو تھوڑے ناغے کے ساتھ ملے. جو بہت ہی غریب ہے وہ صرف دال پہ گزارا کرے. اب نوبت اگر یہ آنے لگی کہ ایک آدمی 50,000 کما رہا ہے، وہ بھی بےچارا چھوٹے گوشت کو ترس جائے پورے پورے مہینے، تو یہ جو ترس رہا ہے نا، مالدار آدمی کو بھی چھوٹا گوشت نہیں مل رہا، تو یہ ترسنا اللہ کی وجہ سے نہیں. اللہ تو بکرے پیدا کرتے چلے جا رہے ہیں، یہ صدقے کے بکروں کا عذاب اور وبال ہے کہ مالدار بھی بےچارا چھوٹا گوشت کھانے سے پہلے 100 دفعہ سوچتا ہے. اور آپ کو معلوم ہے بڑے گوشت میں کتنی بیماریاں ہیں. بڑا گوشت کھانے کے لیے محنت بھی پھر ایسے ہی ہونی چاہیے. آج کل محنت ہے نہیں، تو بڑے گوشت میں جو ڈاکٹر حضرات بہتر جانتے ہیں کہ بڑے گوشت ہضم کرنے کے لیے محنت چاہیے. اب لوگ پھر وہی کھاتے ہیں بڑا گوشت، تھوڑے دنوں میں وہ ہسپتال بھرے ہوئے ہیں. کوئی دل کا مریض ہے، کسی کو جناب برین ہیمریج ہو رہا ہے، کسی کو بلڈ پریشر ہائی ہو رہا ہے. تو یہ ساری بیماریاں جو عوام میں پھیل رہی ہیں، ان میں بھی صدقے کے بکروں کا بہت بڑا بولو بھائی دخل ہے. ایک سنت جو ہے نا، سنت معاشرے میں برکات پیدا کرتی ہے، اور بدعت معاشرے میں برکات کو چھیننے کا سبب ہے. ایک بدعت درجنوں خرابیاں پیدا کرنے کا سبب بنتی ہے. اگر یہ صدقے کے بکرے نہ ہوتے، پورے سال لاکھوں کی تعداد میں بکرے ذبح ہوتے صدقے کے، لاکھ بھی کم کا کروڑوں کی تعداد میں، تو بتاؤ بقرعید میں بھی جانور ہمیں سستا ملتا. کیا خیال ہے؟ ابھی تو بقرعید میں آپ بکرا اگر خریدنے چلے گئے نا، بکرا ہاتھ لگانے کے پیسے لے لیتا ہے وہ، اتنا مہنگا ہو گیا. سنا ہے کہ اب قسطوں پہ بھی یہ کاروبار شروع ہونے والے ہیں، انسٹالمنٹ پہ آپ کو بکرا ملے گا. تو یہ وبال کیوں آیا؟ ان صدقے کے بکروں کی وجہ سے. چھوڑ دیں گے تو بکرے کی قیمتیں کم ہو جائیں گی، خود بخود چھوٹا گوشت ملے گا لوگوں. یہ شکر ہے فارمی مرغیوں کا صدقہ نہیں کیا جاتا، ورنہ ایک چیز سستی مل رہی ہے وہ بھی مہنگی ہو جائے گی. دوسری چیز، لوگ صدقات و خیرات میں جو دوسری گڑبڑ، دوسری بدعت کرتے ہیں. دوسری بدعت، پہلی بدعت تو میں نے آپ کو بتائی، وہ کیا ہے؟ صدقے کے بکرے، جس کا اسلام میں کوئی تصور. جانور گوشت کھلا سکتے ہیں آپ، کسی بھی طریقے سے کھلا سکتے ہیں، خرید کے سستا پڑ رہا ہے خرید کے کھلا دیں، اور پیسے بہترین چیز تو پیسے دینا ہے. دوسری چیز، لوگ صدقات و خیرات میں جو گڑبڑ کرتے ہیں، وہ یہ گڑبڑ کرتے ہیں کہ ہر بھکاری کو مستحق سمجھتے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر بھیک مانگنے والے کی حوصلہ افزائی نہیں کیا کرتے تھے. آج آپ دیکھیں جگہ جگہ فٹ پاتھوں پہ دسترخوان لگے ہوئے ہیں، اور ایک لنگر تقسیم ہوتا ہے جس میں دنیا کھا رہی ہوتی ہے بیٹھ کے کھانا. اس میں یہ فرق نہیں ہو سکتا کہ کون مستحق ہے اور کون مستحق نہیں ہے. اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جو مستحق نہیں ہے ان میں کام چوری کی عادت پڑتی ہے. ملک آپ کا پہلے ہی تنزل کی طرف جا رہا ہے، محنت نہیں ہے. اب مفت میں اگر ایک آدمی کو گھر بیٹھے کھانا ملنا شروع ہو جائے گا، اسے پتا ہے کہ وہاں لنگر تقسیم ہو رہا ہے، مجھے پیٹ بھر کے اچھی طرح سے 2 ٹائم وہاں مرغے مل جائیں گے، وہ کیسے محنت کرے گا؟ رسد اور طلب کا ایک قانون ہے، اکنامکس پڑھنے والے طلبہ جانتے ہوں گے. جس چیز کی طلب ہوتی ہے، جس چیز کی طلب زیادہ ہوتی ہے، اس کی ویلیو بڑھتی ہے. اگر آپ مفت میں لوگوں کی وہ طلب پوری کرنا شروع کر دیں تو اس کی ویلیو خود بخود کم ہو جائے گی. کھانا انسان کی ایسی بنیادی ضرورت ہے کہ اگر مفت میں آپ دسترخوان لگانا شروع کر دیں اور ہر ایک کو کھلانا شروع کر دیں، تو ہماری قوم میں سوائے سستی اور کاہلی اور بے روزگاری کے اضافے کی اور کسی چیز کا اضافہ نہیں ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صحابی حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ
حدیث کا مفہوم بتا رہا ہوں، کوئی تمہارے گھر میں کوئی بھی چیز ہو، کوئی بھی چیز ہو، کوئی برتن ہو، کوئی بھی ایسی چیز ہو جسے بیچا جا سکے، فروخت کیا جا سکے، وہ لے آؤ. صحابی گئے اور ایک پیالہ لے کر آئے، پیالہ، اس پیالے کے علاوہ گھر میں کچھ بھی نہیں تھا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ آپ علیہ السلام کا مقصد تھا پہلے یہ پیالہ بیچ کے اپنی ضرورت پوری کرو، یہ بھی نہیں ہے تو پھر ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بوری لگائی، کون ہے جو اس پیالے کو خریدے گا؟ ایک صحابی نے کہا میں ایک درہم میں خریدتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون ہے جو ایک درہم سے زیادہ میں خریدے گا؟ ایک صحابی نے فرمایا میں دو درہم میں خریدتا ہوں. دو کے بعد مزید بولیاں لگنا بند ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پیالہ دو درہم میں فروخت کر کے ان صحابی کو پکڑا دیا. دیکھیے صحابی کو تو خیال آنا چاہیے کہ میں تو ایک پیالے سے بھی لیا، میں تو آیا تھا مانگنے کے لیے، روٹی کے لیے، اور گھر میں ایک پیالہ پڑا ہوا تھا، وہ بھی بکوا دیا. کیوں بکوایا؟ مستقل آمدن کا انتظام کیا جا رہا ہے، مستقل. ایسا نہیں کہ ایک دفعہ کھلا کے بس جاؤ، اب کل کسی اور سے بھیک مانگنا، پرسوں ابو بکر کے دروازے پہ جانا، ترسوں عمر کے دروازے پہ جانا، اور پھر فلاں کے دروازے پہ جانا، بھیک مانگتے رہنا ساری زندگی. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم نہیں ہے. دو درہم نے بکوایا اور دو درہم ان صحابی کو پکڑائے. ہم اور آپ ہوتے تو ایک درہم اپنے پاس رکھتے مشورے کے، صحیح ہے نا، اور ایک اس کو دیتے، ٹھیک ہے نا. مشورہ آج کل پیسوں کے بغیر نہیں ہوتا. ہماری اور آپ کی ذہنیت کچھ تھوڑی تھوڑی یہودیوں والی ہے کہ ہر چیز پہ پیسہ ملنا چاہیے، کاروبار کا مشورہ تو اس میں بھی پیسے. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دو درہم ان صحابی کو دیے اور فرمایا جاؤ اس سے کلہاڑی اور دستہ خرید کے لاؤ. وہ صحابی گئے اور دو درہم میں کلہاڑی اور دستہ خرید کے لائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دستہ، کلہاڑی کی جو درانتی کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، اس میں اپنے دستے مبارک سے لگایا اور فرمایا جاؤ جنگل سے لکڑیاں کاٹو اور ان کو بیچو. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ آج ہم کسی غریب کو ایسا مشورہ دیتے ہیں، ہر ہٹا کٹا بھکاری جھوٹا، 99.99% یہ بھکاری کذاب اور دجال ہے. یاد رکھیں، یہ میں مشاہدہ اور تجربہ کر کے کہہ رہا ہوں، ہوائی بات نہیں کر رہا سب، اور یہ سب پہ الزام بھی نہیں لگا رہا. 0.001% صحیح بھی ہوتے ہیں، بلکہ جتنے صفر چاہیں آپ لگا لیں، بہت ہی تھوڑے صحیح ہوتے ہیں ان میں. ایسے ایسے بھکاری میں نے دیکھے، اتنا روتے ہیں آپ کے سامنے کھڑے ہو کر، آدمی حیران ہوتا ہے یہ جھوٹ بھوٹ اتنا رو کیسے، نہ پیاز ہے اس کے پاس، نہ گلیسرین ہے جو آنکھوں میں لگائے، رو کیسے رہے کمبخت. ابھی میں وقت نہیں ہے، ورنہ میں اپنے واقعات سناتا کہ میں ان بھکاریوں کے گھر تک پہنچا ہوں. کتنے کتنے بھکاری جن کو میں سمجھا یہ تو واقعی مستحق ہے، تفتیش کرتے کرتے، اور تفتیش سے میری نیت یہ تھی کہ اگر یہ مستحق ہے تو 10-20 روپے سے اس کی ضرورت پوری نہیں ہوگی، مجھے چاہیے اس کا گھر جا کے دیکھوں، اور دیکھوں واقعی یہ مستحق ہے تو میں اس کے لیے کوئی مناسب روزگار کا انتظام کروں. موقع ملا تو میں عوام سے چندے کی اپیل کروں کہ بھائی یہ بےچارہ غریب مسکین ہے، اس کو ایک ٹھیلا لگوا دو، اس کو دکان کھول کے دے دو، چندہ کرو، اور پھر وہ وہاں بیٹھا نظر آئے ہمیں، کچھ محنت کرتا ہوا نظر آئے، ہمارا بھی دل خوش ہو، چلو ایک مسلمان کے روزگار کا ہم نے انتظام کر دیا. کم بہت ایک بھی ایسا نہیں نظر آیا جو اس کام پہ آمادہ ہوا. وہ کہتا ہے کہ نہیں، آج اس طرح سے پیسے ملے کل بھی اسی طرح سے ملنے چاہیے مجھے. اول تو مستحق ہوتے غربت ہوتی نہیں ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ دو درہم ہے، جاؤ اس سے کلہاڑی خریدو اور جنگل سے لکڑیاں کاٹ کے بیچو. لکڑی تو ہر ایک کاٹ سکتا ہے. وہ صحابی گئے، لکڑیاں کاٹتے رہے اور بیچتے رہے. شام کو جب آئے ہیں تو 4 درہم کما چکے تھے. کتنے؟ 4. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ان 2 درہم سے گھر کی ضرورت پوری کرو، آٹے دال کا بیوی بچوں کے لیے انتظام کرو. اور ابھی مجھے پوری حدیث یاد نہیں ہے، باقی 2 درہم شاید اسی میں لگوائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. بہرحال اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے؟ دیکھیے امام شافعی رحمہ اللہ تعالی کا مذہب یہ ہے، امام شافعی کا مذہب یہ ہے کہ جس آدمی کے ہاتھ پاؤں سلامت ہو، ایک ڈھیلا بھی اس کی جیب میں نہیں ہے، ایک ٹیڈی پائی نہیں ہے، لیکن جب وہ صبح اٹھائے
تو دونوں ہاتھ اور دونوں پاؤں سلامت ہے اور بیماری نہیں ہے، یہ محنت کر سکتا ہے. تو فرماتے ہیں ایسے آدمی کے لیے زکات مانگنا بھی حرام اور اس کو زکات دینا بھی حرام ہے. تو فرماتے ہیں مستحق زکات نہیں ہے، کیونکہ یہ صبح اٹھا ہے اگرچہ ابھی اس کے پاس کچھ نہیں ہے، لیکن یہ محنت کر کے دو ٹائم کی روٹی کما سکتا ہے اور 24 گھنٹے کی حاجت اپنی پوری کر سکتا ہے. یہ محنت کرے نہ کما سکے پھر مانگے، لیکن اللہ کا وعدہ ہے کہ یہ محنت کرے گا. وما من دابت الا علی اللہ رزقها، فرمایا زمین پہ چلنے والا کوئی ایسا جانور نہیں ہے جس کی روزی اللہ نے اپنے ذمے نہ لے دی. ہاں اگر خدا نخواستہ کوئی بیماری ہے گھر میں یا کوئی ایسی ضرورت ہے جو پوری ہونا ممکن نہیں ہے، وہ ایک الگ بات ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک ایسے آدمی کو زکات دینا تو جائز ہے اگر اس کے پاس سونا چاندی اور وہ نصاب متعین وہ نہیں ہے، لیکن ایسے آدمی کے لیے زکات مانگنا پھر بھی حرام ہے. میرا خیال نہیں آ رہی بات سمجھ میں، تھوڑا سا ٹیکنیکل قسم کا فرق ہے. مانگنا ایک الگ چیز ہے اور مستحق زکات ہونا الگ چیز ہے. ایک آدمی کے پاس سونا چاندی مال تجارت اور کیش رقم اور ضرور سجائے سامان نہیں ہے، یہ آدمی زکات کا مستحق ہے. بغیر مانگے آپ اس کو زکات پکڑا دیں گے، آپ کی زکات ادا ہو جائے گی. لیکن اگر میں مانگ لیتا ہے آپ سے کہ جی مجھے زکات چاہیے، حالانکہ آپ کو پتا ہے کہ اس کو دو وقت کی روٹی پیٹ بھر کے بولو بھائی مل رہی ہے اور اس کے گھر میں کوئی ایسی بیماری نہیں ہے جس کے علاج کے اس کے پاس پیسے نہ ہو، ایسا بھی نہیں ہے، دو وقت پیٹ بھر کے روٹی مل رہی ہے، زکات مانگ رہا ہے بچوں کی اسکول کی فیسوں کے لیے، زکات مانگ رہا ہے عمرہ کرنے کے لیے، زکات مانگ رہا ہے صبح کباب اور پراٹھے کھانے کے لیے، زکات مانگ رہا ہے مکھن کا ڈبہ خریدنے کے لیے، بات سمجھ رہے ہیں بھائی؟ میرا خیال نہیں آ رہی سمجھ. زکات مانگ رہا ہے عید کے کپڑے سلوانے کے لیے، ویسے کپڑے ہیں، مانگ رہا ہے عید کے کپڑے سلوانے، زکات مانگ رہا ہے بچوں کی چپل خریدنے کے لیے، سرکاری بات. ایسے آدمی کو زکات دینا جائز؟ بولو بھائی نہیں ہے. نہیں مانگتا دے دیتے زکات جائز تھی آپ کے لیے دینا، مانگ لیا تو جس کے لیے مانگنا حرام اس کو دینا بھی حرام، کیونکہ اس سے اس کے مانگنے کی حوصلہ افزائی ہوگی، دے دیا تو مانگتا ہی رہے گا. ایک غریب متاثر ثواب میں سے بیچارہ میرے پاس آیا، میرے پاس کچھ صدقے کی رقم پڑی تھی، لوگ بعض دفعہ دیتے ہیں، مجھے وہ صحیح لگا، میں نے کہا مجھے اپنا گھر دکھاؤ، میں چلا گیا، گھر میں پنکھا نہیں اور جناب دیکھا بیچارے کے نہ بیٹھنے کے لیے کرسی ہے کچھ بھی نہیں ہے، بوڑھی ماں. میں نے تقریباً 15 سے 20 ہزار روپے دے دیے کہ پنکھے ونکھے تو لگاؤ. بعد میں دیکھا کہ اب تک پنکھا نہیں لگا ہے گھر میں، آئی بات سن، اور وہ پیسے پتہ نہیں کہاں کھائے جا رہے، اتنی شدید گرمی میں بغیر پنکھے کے بیٹھے ہوئے، پیسے جمع کیے جا رہے ہیں مگر یہ توفیق نہیں ملتی کہ اتنی شدید گرمی میں، یا تو ممکن ہے میرے آنے سے پہلے پنکھے چھپا کے کہیں رکھ دیے، یہ بھی ہوتا ہے. اور ایک دفعہ دے کے میں ایسا پھنسا کہ وہ آدمی جسے کہتے ہیں نا کمبل ہو جانا، کمبل ہو گیا ہے صبح سے شام. مجھے خیال ہوا کہ اگر میں اس کو نہ دیتا تو شاید کچھ محنت کر لیتے. آج طبیعتوں میں لالچ اتنی ہے کہ اگر آپ کسی کی مدد کر دیں، تعاون کر دیں، تو وہ تھوڑا بہت جو محنت کا عنصر تھا نا وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. میں آپ کو تعاون سے روکتا نہیں ہوں، تعاون تو کرنا پڑے گا غربا اور مساکین کے ساتھ. اللہ کے نبی نے فرمایا وہ شخص مومن نہیں ہے جو خود پیٹ بھر کے کھانا کھائے اور اس کا پڑوسی بھوکا سوئے. میں بھکاریوں کے ساتھ تعاون کی بات کر رہا ہوں کہ بھکاریوں کے ساتھ تعاون جب تک تفتیش نہ ہو جائے اس وقت تک ان کے ساتھ تعاون نہیں کرنا چاہیے. ہمارے قدیم فقہاء نے ایک مسئلہ لکھا ہے کہ بھکاری کو دیکھ کے اگر آپ کو اندازہ ہو جائے اس کے حلیے سے کہ یہ واقعی مستحق ہے تو اس کو دیا جا سکتا ہے. یہ کتابوں میں لکھا ہے، ممکن ہے کوئی مولوی صاحب یہ حوالہ پیش کریں کہ بھئی یہ تو لکھا ہوا ہے کہ ظاہری حلیے سے اگر لگ رہا ہے مستحق تو اس کو دے دینا چاہیے. ممکن ہے کوئی مولوی صاحب میری بات کا جواب دے اور کہیں کہ یہ مولوی صاحب نے غلط مسئلہ بتایا ہے، فقہاء نے کتابوں میں تو یہ لکھا ہے کہ اگر آپ کو کوئی دیکھنے سے لگ رہا ہے تو آپ دے دیں. یاد رکھیں فقہاء نے اپنے دور کے لیے لکھا، کے زمانے میں لکھا ہے جب خیر غالب تھی، شر غالب نہیں تھا.
اس وقت کسی کا حلیہ اگر بیچارے کا ایسے یتیم و مسکینوں والا ہوتا تو اکثر غالب گمان یہ تھا کہ واقعی ایسا ہی ہوگا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ آج فراڈ کا دور ہے، دھوکے بازی کا دور ہے، بھیک مانگنے والا تھری پیس سوٹ اور ٹائی لگا کے ڈیٹول سے نہا کے تھوڑی آئے گا بھیک مانگنے کے لیے. وہ جو ہے نا، وہ جتنا جھوٹ بول سکتا ہے بولے گا. یا مسجد میں کھڑے ہو کے روتے، ایسا روتے ہیں کہ آدمی حیران ہوتا ہے. ابھی یعنی بتایا اور رونا شروع کر دیا، پھر اگلی مسجد میں جائے گا بتانے سے پہلے رونا نہیں آئے گا، جیسے ہی اپنی تقریر ختم ہوئی پھوٹ پھوٹ کے رونا. رونا تو آج کل ایسا کھیل بن گیا ہے. ایک بات درمیان میں چٹکلے کے طور پہ آپ کو بتا دوں، خواتین کے رونے سے کبھی متاثر نہ ہوا کریں. ایک درمیان میں ایک بات ہے، اگرچہ موضوع سے ایک سے، لیکن رونے کی بات آئی ہے. رونا اور خواتین کا آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے. یہ جو ہمارے نئے نئے شادی شدہ جوڑے ہوتے ہیں نا، ان کی نئی نئی شادیاں ہوتی ہیں، تو ان کو نہیں پتا ہوتا بیگمات گھر میں، بیگم کسی وقت ساس کی ظلم کی داستان رو رو کے سنائے نا، ویسے سناتی رہا متاثر نہیں. جس دن رو پڑی یہ بیچارہ، رو پڑتا ہے یہ بھی، رو پڑتا ہے، ہائے واقعی بڑا ظلم ہوا. خواتین کے لیے رونا بائیں ہاتھ کا کھیل ہے، یہ بات یاد رکھیں. سمجھ آئیے نا بات؟ بالکل بھی متاثر نہ ہوا کریں عورت کے رونے پر. آج کل خواتین بہت روتی ہیں اور ان کو پتا ہوتا ہے دلائل کی دنیا میں مرد کو قائل کرنا میرے لیے ممکن. بعض چیزیں خواتین میں اور بچوں میں مشترک ہوتی ہیں. یہ انٹرنیٹ پہ بعض خواتین بھی بیان سنتی ہیں، مجھے ڈر ہوتا ہے کہ خلاف نہ ہوتے، لیکن بہرحال سب کی بات نہیں کر رہا. جو خواتین انٹرنیٹ پہ بیان سنیں گی ان کے علاوہ خواتین کی بات کر رہا ہوں. بچوں میں اور عورتوں میں بعض چیزیں مشترک ہیں. بچے کے پاس دلائل نہیں ہوتے، وہ اپنی بات منواتا ہے رو رو کے. اسے پتا ہے میں رونے کے علاوہ میرے پاس کوئی دلائل نہیں ہے کہ میں ابا سے مناظرہ کروں. مثلا بچے کو 20 روپے چاہیے، صبح آپ 50 روپے کی چیز اس کو کھلا چکے ہیں، شام کو بچے کو گولا ڈنڈا چاہیے، صحیح ہے نا؟ اس کا گلا خراب ہے، اس کو پتا ہے میرا ابا مجھے گولا ڈنڈا نہیں کھلائے گا، آئس کریم نہیں کھلائے گا. تو بچہ کو پتا ہے دلائل کی دنیا سے تو میں قائل نہیں کر سکتا کہ نہیں میرے گلے کو کچھ نہیں ہوگا، آپ کو غلط کسی نے کہا ہے. ڈاکٹر یہ جو کہتے ہیں برف کھانے سے گلا خراب ہوتا ہے، ڈاکٹروں کی رپورٹ غلط ہے. میرے پاس انٹرنیٹ پہ ایک نئی تحقیق ہے کہ جس میں ثابت ہوتا ہے کہ گولا گنڈا کھانے سے گلا اور مضبوط ہو جاتا ہے. بچہ دلائل نہیں لے گا. بچے کو پتا ہے کہ دلائل کی دنیا میں میں مقابلہ نہیں کر سکتا. بچہ اپنے جذبات سے آپ کو متاثر کرنے کی کوشش کرے گا، روئے گا، چیخے گا اور غیرت کے تانے دے گا آپ کو. اگر تھوڑا سا سمجھدار ہے تو تانے دینے پر آ جائے گا. 20 روپے کا 20 روپے نہیں دے سکتے، یہ محبت. خواتین کا انداز بالکل یہی ہوتا ہے. آدمی اپنی بیوی کے سارے حقوق پورے کر رہا ہوگا، بعض حقوق ایسے اس کو پتا ہے کہ اگر یہ میں نے پورے کیے تو نقصان ہوگا. ایک صاحب کی بیگم صاحبہ موبائل کا استعمال بہت کرتی تھی، تو وہ اپنے بیگم کو سمجھاتے، بیگم یہ موبائل کا استعمال مجھے زیادہ پسند، جب بھی آؤ ایس ایم ایس پہ لگی ہوئی تھی. تو مجھے خود بتا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں بیگم صاحبہ دلیل یہ دیتی کہ کیا مجھ پہ شک کرتے ہو؟ میں خدا نہ خواستہ کوئی ایسے خاندان سے میرا تعلق ہے میں کسی لڑکوں سے باتیں کروں. یار وہ اتنی مضبوط لہجے میں بولتی کہ میں خود اپنے آپ میں شرمندہ ہو جاتا کہ واقعی اچھی بڑی لڑکی ہے، میں اس پہ بیوی ہے میری، بچوں کی ماں ہے، میں شک کر رہا ہوں. 5-6 سال تک یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہا. جب موبائل کی بات ہے، کیا میں مجھے غلط سمجھا رہا ہے؟ بیوی پہ شک، میں کوئی غلط ہوں؟ اس طرح کی بات. 5 سال کے بعد پتا چلا کہ محترمہ کا اتنا گہرا تعلق کسی ناشنا سے ہو چکا ہے کہ بس میں آگے تفصیلات نہیں بتاتا. طلاق تک نوبت پہنچی گئی. تو میرے بھائی، خواتین کو جب کوئی بات سمجھائیں پہلے تو دیکھیں کہ واقعی اس میں مجھے کمپرومائز کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. بیجا سختی بلا وجہ کی یہ تو مناسب نہیں. لیکن اگر آپ سمجھ رہے کہ یہ موبائل میرے گھر کی ضرورت نہیں ہے، میری بیگم انٹرنیٹ پہ اگر بیٹھے تو یہ میری ضرورت نہیں ہے. مرد کو بیٹھنا پڑتا ہے کاروباری سلسلوں میں، کوئی عالم ہے تو اس کو دین کی اشاعت کے سلسلے میں. اور کیوں بیٹھ رہی ہے بھائی؟ اگر اپنے ماں باپ سے اس نے بیرون ملک بات چیت کر لی ہے تو مرد کہے ٹھیک ہے، ٹائم بتا دو، اتنے بج کے اتنے منٹ پہ میں تمہیں آن لائن اپنے سامنے کروا دوں، یہ اماں سے بات کر لینا میرے سامنے، باقی کیوں بیٹھ رہی ہے نیٹ. لیکن اگر آپ گھروں میں بیگمات کو جا کے بولیں بیگم انٹرنیٹ گھر سے نکال دو، طوفان آ جائے گا، مجھ پہ شک کیا جا رہا ہے، میں کوئی غلط ہوں، میں کہ لڑکوں سے چیٹنگ کروں گی، میں جناب کیا فلمیں دیکھوں گی اس میں. وہ ایسی وہ مار مارتی ہے نا کہ آدمی وہ کہتا ہے یار میں خام خام ایک اچھی بڑی عورت پہ شک کروں. بات یہ شک کی نہیں ہے، بات یہ کہ اس کی ضرورت نہیں.
جس چیز کی ضرورت نہیں ہے اس میں کیوں انسان اپنے آپ کو گناہوں کی طرف دھکیلے. میں کتنے ایسے صالح نوجوان جانتا ہوں جو جنہوں نے انٹرنیٹ گھر میں استعمال کیا ضرورت سے, اور ایسا بہکے ایسی بےہودگی میں مبتلا ہوئے کہ پھر انہیں دوبارہ توبہ کی توفیق نہیں ملی. مرد بگڑ جاتے اچھے اچھے, تنہائی میں اپنے آپ کو گناہ سے بچانا یہ تو بڑے اللہ والوں کا کام ہوتا ہے, اس کے لیے تو بہت زیادہ تقویٰ چاہیے. انسان کیوں اپنے آپ کو تنہائی میں گناہ کا موقع دے؟ خواتین پھر روتی ہیں, چیختی ہیں, پیٹتی ہیں. ایک دفعہ قاضی شریح رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے تابعی تھے, ان کی عدالت میں ایک عورت آئی روتے ہوئے, بہت رو رہی تھی کہ میرے شوہر نے بڑا ظلم کیا, میرے شوہر نے یہ کر دیا, ہائی یہ کر دیا. تو ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے, ان کو بڑا ترس آیا اس عورت پہ. انہوں نے قاضی شریح سے کہا کہ حضرت یہ بڑی بڑی مظلوم عورت لگتی ہے, اس کے شوہر کو بلا کے سزا دی جائے, واقعی بڑا ظالم ہو گئے جو اتنا رو رہی ہے. وہ واقعی قاضی تھے, انہوں نے کہا کہ فرمایا کہ رونے سے کسی کا مدعا ثابت نہیں ہوتا, اس کے رونے کو دیکھ کر میں اس کے شوہر کو ظالم قرار دے دوں یہ نہیں ہو سکتا. اور کہنے لگے کہ یوسف علیہ السلام کے بیٹے اپنے بھائی کو کنویں میں پھینک کے روتے ہوئے آئے تھے ابا کے سامنے, ایک تو کنویں میں پھینکا خود ہے اور رونا تو یوسف کو چاہیے, یوسف رو نہیں رہا, وہ صبر کر رہا ہے کنویں میں بیٹھ کے, اور جنہوں نے پھینکا وہ روتے ہوئے آ رہے. ہمارے سیاسی حکمران دیکھا نہیں خود قتل کر کے کتنا روتے ہیں, پھر خود مارا ہوگا, اگلے دن ویڈیو جاری ہوگی, اتنا رو رہے, ہائے یہ کیا ہو گیا, ہائے میرا خود مروایا ہے اسے. آج کا دور دھوکے, یوسف علیہ السلام جو پیغمبر کے بیٹے تھے, یوسف علیہ السلام کے بھائی یعقوب پیغمبر کے بیٹے, بھائیوں نے مل کے اپنے بھائی کو کنویں میں ڈالا, کتنا بڑا ظلم. وجاؤ عشاء یبکون, اور ابا کے پاس آئے خون آلودہ تمیز لے کے جھوٹی تمیز, اور رو رہے یبکون روتے ہوئے آ رہے, ہائے ابا ہمارے بھائی کو بھیڑیا کھا گیا. رونے سے کبھی کسی کا مدعا ثابت نہیں ہوتا. عورتوں کی جب شادی ہوتی ہے تو ابا کے پاس جا کے سسرال کے جو ظلم و ستم کی داستانیں سناتی ہیں, میری ساس ایسی, میرا شوہر ایسا, روتی ہے تو باپ کا دل بڑا پگھل جاتا ہے, وہ خام خانے داماد کے خلاف چھرا لے کے پہنچ جاتا ہے. تو یہاں آپ حضرات سے میں گزارش کروں گا کہ یہاں تھوڑا تحمل کیا کریں. بیٹی جب لڑکے آیا کرے اور اپنے شوہر کی داستانیں سنایا کرے رو رو کے, ذرا بھی متاثر نہ ہوا, سن لے, ڈانٹے نہیں اس, جب ٹھنڈی ہو جائے رونے دے, اس کے لیے اور تولیے رومال کے اندر, بیٹا رو لو یہاں بیٹھ, روتے رونے کے دوران تمہاری کوئی بات میں نہیں سنوں گا, رونا کوئی مسئلہ نہیں, تمہاری اماں بھی بہت رویا کرتی تھی جا کے, اپنا زمانہ بھول جاتے ہیں, جب بیٹی آ کے وہی ڈرامے کرتی ہے تو پھر ایک دم ڈرا تلافی ہوتی ہے. رونے میں تسلی کے ساتھ رو رو کے, اور نشان بھی دکھائی گئی, چماٹ مار دی. میرے بھائی اگر ایک آدمی کھلا رہا پلا رہا ہے ساری زندگی اپنی بیوی کو, رکھ رہا ہے کسی بات پہ آ کے غلطی سے چماٹ مار دیا, اگرچہ نہیں مارنا چاہیے لیکن کون سا ایسا طوفان کھڑا ہو گیا اس میں, کیا ہو گیا؟ تو وہ آگے ایسے داستانیں سنائے گی, بٹھائے ہو رو لو, تسلی سے رو, جب ٹھنڈی ہو جائے, دو چار دن گزر جائیں, اس کے جذبات ختم ہو گئے, اب کیا بات. اور یک طرفہ بیان سن کے کبھی فیصلہ نہ کریں, دوسری پارٹی کو بلائیں, بیٹا کیا بات ہے, آپ یہ ظلم زیادتی کر رہے ہیں, مجھے شکایت ملی ہے. تسلی سے آپ دیکھیں اکثر شکایتیں حل ہو جائیں گی, کچھ بھی نہیں ہوگا, پتا چلے گا کوئی ایسی بات نہیں. لیکن ہمارے ہاں بیٹھے ہوتے ہیں جیسے کوئی فلم کا ہیرو ہوتا ہے نا, ایک دم تیش میں آ جانا, اور وہ آئی اور دو چار باتیں کی, ایک دم پہنچ گئے ڈنڈے لے کے. میں ایک دفعہ نیو کراچی میں امامت کیا کرتا تھا, میں نے دیکھا کہ شادی ہوئی ہے, ایک ہفتے کے بعد لڑکی کے بھائی آئے اور بہنوئی کے گھر پہ, بہنوئی کا گھر میرے گھر کے سامنے, مجھے دھار دھار دروازے پہ آوازیں آ رہی ہیں, پتہ نہیں وہ دھماکے ہو رہے ہیں. میں نے کھڑکی سے جھانک کے دیکھا تو وہ جو تھے نا لڑکی کے بھائی, وہ اپنے بہنوئی کے گھر پہ لاتے مار رہے تھے دروازے کو توڑنے کے لیے. میں نے کہا بیل بجا کے داخل ہو جاؤ, نہ توڑیں گے, ایسی گالیاں, یہ ایسا ہے, یہ ویسا ہے, یہ اس نے یہ کر دیا. تو پھر میرے مقدمے میں, میری عدالت میں مقدمہ آیا, میں نے کہا اللہ کے بندو تم نے سامنے والی پارٹی کا بیان بھی سنا ہے, اس کو بٹھا کے پوچھا بھی ہے کہ ہوا کیا ہے, ایسے ہی جا کے جناب وہ لاتے مارنا شروع کر دیا. تو خیر بھکاریوں کے بھی بات کر رہا تھا, بھکاری اگر روئے, رو رو کے زمین پہ لیٹ جائے, ذرا بھی دل کو نرم کرنے کی ضرورت, بولو بھائی, اس سے یہ پوچھا کریں کہ بھائی کیا مسئلہ کیا ہے. وہ کہے ہائے میری بچی, پانچ بچے ہوں گے نا, ایک کو کینسر ہوگا, ایک کو اتنی بیماری ہے, گھر میں اکٹھی آ ہی نہیں سکتی ہے, سن, ایک کو کینسر, ایک کو ٹائیفائڈ, ایک کو پتہ نہیں نمونیا, ایک کو پیلیا, جتنی بیماریاں ہیں اس ساری, اس سے پوچھو کہ بھائی تجھے نمونیا کی ڈیفینیشن آتی ہے, پیلیا کسے کہتے ہیں, اکثر کو یہی نہیں پتا ہوگا. بچی کو کہہ رہا ہے ٹائیفائڈ ہوا ہوا ہے, لیکن اس کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ ٹائیفائڈ کھانسنے کا نام ہے یا کوڑے کنسیوں کا نام ہے یا بخار کا نام, یہیں سے پکڑا جائے گا. اور اگر
بتا دے تو اس سے پوچھے کہ بھائی 10-20 روپے سے تیرا گزارا نہیں ہوگا، جب اتنی بڑی بڑی بیماریاں ہیں، کینسر اور ایڈز خدا نخواستہ، صحیح ہے، اتنی بڑی بڑی بیماریاں ہوئی ہیں، تو اللہ کے بندے 5-10 روپے سے تیرا کچھ نہیں بنے گا، تو ایسا کر مجھے اپنے گھر لے جا. یہ بھی اپنا تجربہ بتا رہا ہوں، فوراً کہے گا ہاں ہاں چلے، ٹائم بتا دیں مجھے، وہ بولے گا یہ تاکہ آپ متاثر ہو جائیں کہ یہ تو اپنے گھر لے جانے کے لیے تیار ہے. پہلے گھر کا ایڈریس پہلے ہی پوچھ لیں تاکہ لے کے اسی گھر میں جائے، ورنہ بعض دفعہ ہوتا یہ ہے کہ شروع میں ایڈریس کسی اور بتاتے ہیں، جب اس کو پتا چلتا ہے لے کے بھی جانا ہے کہیں اور لے کے جا رہا ہوں، بنارس لے جائے گا، کٹھی پہاڑی سے لے جائے گا، اس کو پتا ہے کٹھی پہاڑی سے گزرے گا تو نہیں، وہیں آ کے رک جائے گا، تو وہ ایڈریس بتائے گا کٹھی پہاڑی کے بعد کا، سمجھ آ رہی ہے نا، کہے گا کٹھی پہاڑی کے بعد ہے تاکہ آپ وہیں ڈھیر ہو جائیں. تو اس سے کہیں کہ تو کیسے گزر کے آگے کٹھی پہاڑی سے، اتنے خطرناک حالات میں وہیں کھڑے ہو گئے، نہیں بھی مانگ سکتا. خیر تحقیق کرے، اس کے گھر کا ایڈریس پوچھے اور بتائیں کہ ٹھیک ہے مجھے اپنے گھر لے جاؤ، ٹیکسی کا کرایہ میں دے دوں گا. سمجھ میں آ رہی ہے نا بات. آپ اس کے گھر جائیں، بیٹھیں، انٹرویو لیں، تو آپ کو خود پتا چل جائے گا کہ 2 نمبر آ رہے ہیں. سمجھ آ رہی ہے. سارے بھائی اسی دھندے پہ نکلے ہوئے ہوں گے. ایک بات سنا کے اپنا بیان ختم کرتا ہوں. ایک خاتون تھی، ایک آدمی تھا، اس کے 4 بیٹے. کسی نے پوچھا آپ کے 4 بیٹے کیا کرتے ہیں؟ کہا پہلا بیٹا MBBS ہے، دوسرا اس نے کمپیوٹر میں ڈپلوما کیا ہوا ہے، تیسرا جناب بہت بڑا تاجر ہے، اور چوتھا بھی کچھ بتایا کہ اس کا اپنا گاڑیوں کا شو روم ہے. نہیں، 5 بیٹے تھے. پانچواں کیا کرتا ہے؟ پانچواں چور ہے. پانچواں کیا ہے؟ چور ہے. اس نے کہا کہ تم اپنے اس 5ویں بیٹے کو گھر سے نکال نہیں دیتے؟ اس نے کہا کیسے نکالوں، کماتا یہی ہے، کما کے تو صرف یہی لے کر آتا ہے. تو آج کل یاد رکھو، کمانے والے صرف یہ بھیکاری ہی ہے، یہ ذہن رکھیے بات. آج اگر کوئی کما رہا ہے نا غربت اور مہنگائی سے، جس کی صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑتا، وہ صرف اور صرف بھیکاری ہے. تو خدا کے لیے مانگنے والے بھیکاریوں کی کچھ تحقیق کیا کرے تاکہ مستحقین تک مال پہنچے اور غیر مستحقین کو مال نہ ملے. تو یہ 2 بدعات میں نے بتائی ہیں، انشاءاللہ اور مزید بدعات بتاؤں گا. ایک صدقے کا بکرا، اس کو چھوڑ دیں. ایک، مانگنے والوں کو دینے سے پہلے تحقیق کر لیا کریں کہ یہ مستحق بھی ہے یا نہیں ہے. اگر ایسے ہی دیتے رہیں گے قوم میں بے روزگاری بڑھے گی اور آپ کا مال غلط جگہوں پہ جائے گا، ثواب کے بجائے آپ کو نقصان ہوگا. بھیک دیں گے کل وہ دوبارہ بھیک مانگے گا. بھیک مانگنا اتنا بڑا جرم ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا بھیکاری کے چہرے پہ قیامت کے دن گوشت نہیں ہوگا، کیونکہ اس نے چہرے کو لوگوں کے سامنے ذلیل کیا. اللہ اس کی یہ ذلت قیامت کے دن دنیا کو دکھا دیں گے، دیکھو یہ ہے ذلیل چہرہ، بغیر گوشت کے چہرہ کیسا ہوتا ہے، یہ دکھا دیں گے اللہ تعالیٰ.